حضرت ایک نے خاتون نے پوچھا ہے کہ انہوں نے اپنے کسی مقصد کے لیے استخارہ کیا، استخارہ کرنے کے بعد فجر کے وقت ان کی آنکھ کھلی اور انہیں یہ محسوس ہوا کہ کوئی خواب نہیں دیکھا انہوں نے، لیکن صرف یہ محسوس ہوا کہ وہ بہت جیسے پیس فل ہیں اور بہت سکون میں ان کی آنکھ کھلی اور انہوں نے فجر کی نماز پڑھی بڑے اطمینان کے ساتھ. نارملی ان کا ایسی ان کی ہوتی نہیں ہے نیند، تو وہ یہ پوچھنا چاہتی ہیں کہ اس کا کیا مطلب لوں میں. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ. اصل میں استخارے میں کوئی خواب کا نظر آنا ضروری نہیں ہے. خواب اگر نظر آ جائے، اللہ اس میں اچھی احوال یا برے احوال دکھا دیں، کوئی کلر نظر آ جائے، کوئی رنگ نظر آ جائے، اس رنگ کے حوالے سے آپ فیصلہ کریں تو وہ تو بہت اچھی بات ہے، واضح ہو جاتا ہے. لیکن اصل میں خواب نظر آنا استخارے میں ضروری نہیں، دل کا رجحان ضروری ہوتا ہے. جب آپ صبح اٹھے آپ کے دل کا رجحان اس طرف ہے کہ یہ کام کر لینا چاہیے، اس میں انشاءاللہ خیر و خوشی ہے، تو بس اس کا مطلب ہے اللہ کا یہی منشا ہے. اگر دل کا رجحان یہ کہ نہیں یہ نہیں کرنا چاہیے، بے چینی ہے طبیعت کے اندر، تو آپ اس سے باز آ جائیں. اب جس کیفیت میں آپ اٹھی ہیں کہ بالکل پیسفل کیفیت ہے اور بہت اچھے طریقے سے اور ایسا کبھی ہوا نہیں، تو آپ سمجھ جائیں کہ اس کام کے کرنے کی اجازت اللہ کی طرف سے ہو گئی اور اللہ کا یہی منشا ہے. تو یہ مطلب ہے، تو کیفیات اور رجحان جو ہے اس پر فیصلہ ہوتا ہے. باقی اگر خواب واضح نظر آ جائے کوئی خوشحالی کا اور اس کے اندر کلر وغیرہ نظر آ جائیں، اور کلر وغیرہ کے اندر یہ بات یاد ہے، دو کلر جو ہے نظر آنا وہ اچھا نہیں ہے. ایک نیلے رنگ کا رنگ، ایک نیلا رنگ اور دوسرا پیلا رنگ. نیلا اور پیلا رنگ نظر آئے مرد ہو یا عورت ہو تو یہ اس کا مطلب ہے کہ یہ چیز اچھی نہیں ہے، یہ کام آپ نہ کریں. لیکن جو کالا رنگ ہے تو کالے رنگ میں یہ ہے کہ اگر عورت کالا رنگ دیکھے تو اس کے لیے تو بہت اچھا ہے، یہ مطلب یہ کام کر لیں، کیونکہ کالا رنگ عورت کے لیے زینت ہے. اور اگر کالا رنگ مرد دیکھے تو مرد کے لیے گویا کہ اس کام میں ممانعت ہے، اس کے لیے منع ہے. تو یہ کلروں کے حوالے سے ایک بنیادی بات ہے. باقی اس کے علاوہ کوئی بھی رنگ کسی کو نظر آ جائے، اس کا مطلب ہے اس کام کے کرنے کی اجازت ہے اور اس میں خیر و برکت ہوگی. بہت بہت شکریہ.